बुरियां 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 असी बुरियां वे लोका। संदीला मेरा ननिहाल, ये लखनऊ से तकरीबन 30-32 मील दूर एक छोटा सा कस्बा है। उस ज़माने में तो आबादी बहुत कम थी, लेकिन अब तो एक बड़ा कस्बा है। बल्कि यूँ समझ लीजिए कि लखनऊ का मुज़फ़्फ़राबाद का इलाका है। तो वहाँ मेरे नाना और हमारी वालदा वहीं थी, और मेरे वालिद साहब उस ज़माने में रायबरेली में हुआ करते थे, लेकिन बराबर आते जाते थे संदीले में। तो वहीं मेरी पैदाइश हुई है, संदीले के अंदर। जेल की मुझे कई मरतबा वहाँ सऊबतें भी बर्दाश्त करना पड़ी। तो वहाँ मैंने सोचा कि क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले तो मैंने जो लॉ कॉलेज में मैं प्रोफेसर था, तो मैंने लॉ के ऊपर किताबें लिखी। वो किताबें 1984 की बात कर रहा हूँ। वो हमारे सिलेबस में भी हैं और वो बड़ी मशहूर किताबें हुई। लॉ कॉलेजेस में अब भी चल रही हैं, उसके 3-4 एडिशन भी निकल चुके हैं अब तक। लेकिन जब वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की इस्लामिक तहरीक चली, उसमें मुझे लंबी डिटेंशन हुई। देखिए, मुझे कभी कन्विक्शन नहीं हुआ अल्लाह के फजल से कि मैंने कोई जुर्म किया हो या, तो उसमें मुझे जो मौका मिला, 2 किताबें लिखी थी उस वक्त तक मैंने अंग्रेज़ी की। तो उस वक्त मैंने अपनी यादों को समेटा। तो उन यादों से मुझे एक किताब मुरतब हो गई, जो मुकम्मल हुई जब मैं जहाँ आ गया अमेरिका में। तो 1996 में प्रोबेबली या 1994 में, मुझे याद सही नहीं है साल, उसकी तारुफ़ी तक़रीब हुई। तो उसमें मेरा पूरी सरगुज़श्त है, और वो अल्लाह के फजल से बहुत मशहूर हुई किताब। उसमें तहरीक पाकिस्तान का भी सारा तज़किरा है और तमाम चीज़ें हैं, जो कुछ मेरे ऊपर गुजरी है वो सारी चीज़ें। तो उसकी इफ्तिताही तकरीब में कुछ लोगों ने कहा था कि इसमें आपने कुछ लोगों का तज़किरा किया है, वो बड़ा सरसरी। तो मैंने वादा किया था कि मैं इस कमी को पूरा करूँगा। चुनांचे दूसरी किताब मेरी याद हो कि न याद हो, पहली किताब, और दूसरी किताब तुम्हें याद हो कि न याद हो, हमें याद है सब ज़रा ज़रा, इस शेर को मुकम्मल कर दिया। वो दूसरी किताब थी। फिर जब यहाँ आ गए तो इन 2 किताबों की वजह से जो यहाँ के उर्दू दा तबक़े थे उनको पता चला, तो मुझे बुलाया गया हल्क़े अरबाब ज़ौक़ में। और वहाँ एक साहब थे, अबुल हसन नग़वी साहब। तो उन्होंने जो मेरा तारुफ़ कराया वो इन अल्फाज में था कि हज़रत महल जब अपनी जद्दोजहद में नाकाम हुई, तो उन्होंने लखनऊ से सफ़र किया, मैं अपने ख़जाने और अपने अज़्ज़ा के साथ और फ़ौज के साथ नेपाल जाने के लिए। तो वो एक गांव रास्ते में पड़ता है, उसका नाम है मछरेटा, और वो नग़वी साहब के गांव से मिली हुई उसकी सरहद है। नग़वी साहब के गांव का नाम है आठ। तो आठ में जो ज़मींदार थे और काजी ख़ानदान था, उनसे कुछ ना पड़ा, तो उन्होंने जल्दी जल्दी खिचड़ी बनाई बाँस की दाल की, और बड़ी उम्दा चटनियाँ और असली घी। तो हज़रत महल और उनके साथियों को उन्होंने वो खाना खिलाया, जो हज़रत महल को और उनके साथियों को ज़िंदगी भर याद रहा। तो आज उसी ख़ानदान के एक साहब हैं जो काजी हैं, वो कि अपने नाम के साथ काजी नहीं लिखते, वो आपको अपनी सरगुज़श्त सुनाएंगे। और मैंने फिर अपनी पहली किताब से याद है सब ज़रा ज़रा से कुछ इक़्तिबासात पढ़े थे, और उसने मुझको जहाँ ऐसा मुतारिफ़ करा दिया कि अब ना हल्क़े अरबाब ज़ौक़ वाले छोड़ते हैं और न सोल, जिसके सरबराह हैं
ہمارے نغمی صاحب، وہاں ہر ہفتے ہر مہینے ایک سنیچر کو، پہلے سنیچر کو ہوتا ہے حلقہ ارباب ذوق اور آخری سنیچر کو ہوتا ہے سول، سوسائٹی آف اردو لٹریچر. تو اس میں جو کچھ مجھ سے کہتے ہیں میں لکھ دیتا ہوں اور وہاں پڑھ دیتا ہوں. اس سے میری کئی کتابیں مرتب ہو گئیں. اور اب جو تازہ کتاب ہے نقوش ماضی، اس کی تعارفی تقریب انشاءاللہ 21 اکتوبر کو آرلنگٹن لائبریری میں ہو رہی ہے، اور مجھے توقع ہے کہ لوگ اس کو پسند کریں گے. اب آپ پوچھیں گے کہ اس کتاب میں آپ کو کیا پسند ہے یا کیا اہمیت ہے. اس کی اہمیت یہ ہے کہ میں نے 3 مضمون اس میں لکھے ہیں جو واقعی نقوش ماضی. پہلا، سر سید احمد خاں کا سفر لندن. کسی کو اتنی توفیق نہیں ہے اس زمانے میں اور خصوصاً امریکہ میں کہ کتاب کو، ضخیم کتاب کو پڑھے اور اتنا وقت دے. تو میں نے بڑی بڑی کتابوں سے پڑھ کر کے سر سید احمد خاں کا سفر لندن، کیا ان کے دل میں تھا، کیا کرنا چاہتے تھے، کہاں گئے، ان کی نظریں کہاں کہاں پہنچیں، انہوں نے کن کن تعلیمی اداروں کو وہاں دیکھا اور انہوں نے کیا سیکھا اور وہ کیا سکھانا چاہتے تھے. وہ برابر خطوط لکھتے تھے، اپنے علی گڑھ گزٹ میں چھپتے تھے، تہذیب الاخلاق میں چھپتے تھے. تو میں نے ان کی سب کی ایک اختصار ان کتابوں سے لکھا اور اس پہ اپنے کمنٹس دیے ہیں. اور دوسرا مضمون ہے، ایک صاحب ہمارے ہی ٹاؤن کے، قصبہ سندیلہ کے، مولانا مظہر علی صاحب، انہوں نے 41 سال تک ایک روزنامچہ لکھا. اس میں گھریلو بھی اطلاعات ہیں، قومی اطلاعات بھی ہیں، بین الاقوامی اطلاعات بھی ہیں. تو میں نے جب اس کو پڑھا، ایک مولانا ان کے پوتے نور الحسن ہاشمی صاحب، انہوں نے کوئی 400-500 صفحے کی کتاب لکھی. اس کو پڑھ کر کے میں نے ایک ٹاپک اس میں سے نکالا، آزادی کی امنگ، اور ان چیزوں کو جو اس سے متعلق تھیں ان کو ایک جگہ رکھا ہے اور ان پر برابر کمنٹ کیا ہے کہ کیا حالات تھے، اقتصادی حالات، قومی حالات، تمدنی حالات، اور جنگ کس طرح سے شروع ہوتی تھی ہمارے یہاں. اور ہم نے نتیجہ یہ نکالا ہے کہ ہندوستان کے بر صغیر کے لوگوں نے، خصوصاً مسلمانوں نے، کبھی بھی انگریزوں کے لیے ایک دن میں بھی کوئی ایسا گوشہ نہیں رکھا کہ جس سے یہ معلوم ہو کہ مسلمان ان کے ساتھ، انگریزوں کے ساتھ متفق ہیں، بلکہ نکالنا چاہتے ہیں، آزادی چاہتے ہیں. تو یہ وہ میری کتاب کا دوسرا مضمون. اور تیسرا ہے مولانا شبلی نعمانی، انہوں نے جو جو کام کیے ہیں. تو آپ اگر ان تینوں کو ملا کر پڑھیں، ان تینوں مضامین کو، تو آپ کو معلوم ہوگا کہ ہماری تاریخ 150 سال کی غلامی، 200 سال کی غلامی، اس میں ہمارے عوام کا اور ہمارے رہنماؤں کی کیا جد و جہد تھی. یہ اس کتاب میں ہے. اس کے علاوہ اور بھی چھوٹے چھوٹے مضامین، لیکن ان پہ میں فخر کرتا ہوں، جس کے اقتباسات انہی اجلاسوں میں پڑھے گئے اور اب کتاب کی صورت میں آپ کے سامنے. دیکھیے، لکھنا تو بہت کچھ چاہتا ہوں، لیکن مجھے لکھنے کے لیے تحریک ہوتی ہے ان لوگوں سے، حلقہ ارباب ذوق اور سول سے، کہ وہ کیا چاہتے ہیں، یہاں کے لوگوں کو بتلانا اور پاکستان کے لوگوں کو بتلانا اور مسلمانوں کو سمجھانا. تو بس یہی مضمون میں نے پکڑ رکھا، اسی پہ کام کر رہے ہیں، اور اگر موقع ملا تو کچھ نہ کچھ لکھیں. میں آپ سے کہوں گا کہ زندگی کیا ہے. زندگی اگر بغیر مشغولیت کے ہے اور آپ بے مصرف ہیں معاشرے کے لیے، تو توہین زندگی ہے.
لہذا آپ کو کچھ نہ کچھ کرتے رہنا چاہیے جب تک آپ کا ہاتھ چل رہا ہے، آپ کا قلب چل رہا ہے، آپ کا ذہن چل رہا ہے. آپ کی جو تجربات ہیں، آپ کی جو زندگی میں حالات رہے ہیں اور جو کچھ گزرا ہے، وہ آپ کو پاسان کرنا ہے اپنی نئی نسل کو. یہ میں کر رہا ہوں.